أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. صدق الله العظيم. قرآن کریم کی اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں: یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم. اے ایمان والو، تم پر لازم ہے اپنی اصلاح کرنا، یعنی ہر انسان اپنے ذات کی اصلاح کرے، یہ اس کے لیے ضروری اور لازم ہے. لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم، تمہیں گمراہ نہیں کر سکتا یا گمراہی میں نہیں ڈال سکتا. من ضل، کسی کا گمراہ ہونا جبکہ تم خود ہدایت پر ہو. ہر انسان اپنے اصلاح کی فکر کا مکلف ہے، اور دنیا میں ہر انسان کے لیے ضروری اور لازم ہے کہ اپنے اصلاح کی فکر کرے. معاملہ اس وقت خراب ہوتا ہے، بلکہ آج جو ہم دوسری سمت میں جا رہے ہیں اور جو خرابی معاشرے میں عام ہے اور عمومی اصلاح نہیں ہو پا رہی، اس کا بنیادی سبب اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آج ہم میں سے ہر ایک دوسروں کو قابل اصلاح تو سمجھتا ہے، لیکن اپنے اصلاح کی فکر سے غافل ہے. اور اگر اصلاح کے لیے کوئی فکر مند ہوتا بھی ہے، تو ہر ایک چاہتا ہے کہ اصلاح کا آغاز دوسرے کے ذات سے کیا جائے، لیکن خود میرے ذات میں جو خرابیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، اس کو دور کرنے کے لیے میں آج تیار نہیں ہوں. حالانکہ علماء نے اس کی مثال ایسے لکھی ہے کہ ایک انسان خود کسی مرض کا شکار ہو تو اس کو دوسروں کے مرض کی فکر نہیں ہوتی. مثال کے طور پہ اگر خود کوئی انسان کسی مرض کا شکار ہے، اس کو بخار ہے یا کوئی اور مرض ہے، تو اس کے سامنے اگر کوئی دوسرا ایسا شخص ہو جس کے پیٹ میں درد ہے یا سر میں درد ہے، تو یہ شخص اپنے مرض کی فکر میں ہوگا، یہ دوسرے کی فکر میں نہیں پڑا ہوگا. لیکن آج ہم باوجود روحانی مریض ہونے کے،
بلکہ روحانی امراض کا شکار ہونے کے اپنے ذات کی اصلاح کی طرف سے ہم غافل ہیں، دوسروں کے اصلاح کی فکر میں ہیں۔ آج ہم میں سے ہر ایک اس کوشش میں ہوتا ہے کہ میں دوسرے کی اصلاح کر لوں، یا دوسروں کے عیوب کی تلاش میں رہتا ہے، فلاں کے اندر یہ کمزوری ہے، فلاں میں یہ عیب ہے، فلاں میں یہ عیب ہے، لیکن خود میری ذات کے اندر کتنے عیوب ہے، اس سے میں آج غافل ہوں۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج ہم اصلاح معاشرہ کی چاہے جتنی کوششیں کر لیں، اس میں ہم کامیاب نہیں ہو پا رہے، اور بحیثیت طالب علم کے آپ سے یہ عرض کرنا مقصود ہے کہ ہم چونکہ دین کا علم حاصل کر رہے ہیں، علوم نبوت پڑھ رہے ہیں، اس لیے ہمیں زیادہ اس کے لیے فکر مند ہونے کی ضرورت ہے کہ ہم میں سے ہر ایک اپنے عیوب کی فکر کرے دور کرنے کی۔ میرے اندر کون سا عیب موجود ہے، میرے اندر کون سی کمزوری ہے۔ آج ہم طلبہ میں یہ مصیبت ہے، ہم بھی دوسروں کی فکر میں لگے ہوئے ہیں، دوسروں کی کمزوریوں پر ہماری نظر ہے، دوسروں کے عیوب پر ہماری نظر ہے۔ اور یاد رکھیں، یہ جس کا مزاج بن جائے کہ صرف دوسرے کے عیوب پر نظر رکھنا ہے، دوسروں کی کمزوریوں پر نظر رکھنا ہے، اس پر نکتہ چینی کرنی ہے، تنقید کرنی ہے، غیبتیں کرنی ہے، کبھی بھی ایسا انسان نہ اپنی ذات کی اصلاح میں کامیاب ہوتا ہے اور نہ وہ دوسروں کی اصلاح کے قابل ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ خود انسان اپنی اصلاح کر لے، اپنی ذات میں جو عیوب موجود ہے اس کو انسان دور کر لے۔ حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ لکھا ہے، ایک مرتبہ ان کے شہر میں قحط پڑ گیا، اتنا سخت قحط پڑا کہ لوگ بھوک اور پیاس سے مرنے لگے۔ چونکہ بڑے اللہ والے بزرگ نیک آدمی تھے، لوگ ان کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ حضرت آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے شہر میں قحط ہے، قحط سالی ہے، بارشیں نہیں ہو رہی، آپ اللہ پاک سے دعا فرمائیں، آپ نیک آدمی ہیں، نیک انسان ہیں، کہ اللہ پاک اس قحط کو دور فرما دیں۔ حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بھائی، اس کی عام طور پر جو وجہ ہوتی ہے وہ تو خود ہم انسانوں کی بدعمالی ہوتی ہے، انسانوں کے بدعمالی کی وجہ سے جانور بھی پریشان ہوتے ہیں، باقی مخلوق بھی پریشان ہو جاتی ہے۔ تو یقیناً ہم میں کوئی ایسا شخص ہے کہ جو بہت زیادہ گناہگار ہے، جس کی وجہ سے ناراض ہو کر اللہ پاک نے بارشیں بند فرما دی اور قحط کو مسلط فرما دیا ہے، اور میں جب غور کرتا ہوں، دیکھتا ہوں، تو مجھے اس شہر میں اپنے سے زیادہ گناہگار کوئی نظر نہیں آتا، تو میں ہی اس شہر سے چلے جاتا ہوں، نکل جاتا ہوں، ہو سکتا ہے اللہ پاک تم پر اپنی مہربانی فرما دے۔ تو علماء نے یہ واقعہ لکھا ہے، اور علماء نے لکھا کہ یہ کوئی تصنع یا بناوٹی جملہ نہیں تھا حضرت کی طرف سے، بلکہ وہ حقیقت میں اپنے آپ کو سب سے زیادہ گناہگار سمجھتے تھے۔ اور جو انسان متقی ہو، اللہ پاک کا خوف اس کے دل میں ہو، اس کی یہی کیفیت ہوتی ہے کہ وہ سب سے زیادہ اپنی ذات کے متعلق بدگمان رہتا ہے۔ ہم تو آج دوسروں سے بدگمان رہتے ہیں نا، کیونکہ یہ ہمارے یعنی قلبی کمزوری کی علامت ہے، اعمال کی کمزوری کی علامت ہے، کہ ہم اپنی ذات کے متعلق خوشگوانی میں رہتے ہیں، خوش فہمی میں رہتے ہیں کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، میرے اندر کوئی عیب یا کمزوری نہیں ہے، لیکن دوسروں کے متعلق آج ہم بدگمان رہتے ہیں۔ لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں، جنہوں نے اپنے دل کی اصلاح کی ہوتی ہے، اللہ پاک سے تعلق مضبوط ہوتا ہے، ان کا معاملہ ہمیشہ اس کے برعکس ہوتا ہے، وہ اپنی ذات کے متعلق بدگمان رہتے ہیں اور دوسروں سے ہمیشہ اچھا گمان رکھتے ہیں۔ آپ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگی دیکھ لیں کہ ان کی کیا کیفیت تھی۔
حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ آپ حضرات نے بارہا سنا ہوگا کہ حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، حنزلہ منافق ہو گیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کیا ہوا؟ تو عرض کیا کہ ہم آپ کی مجلس میں جب تک ہوتے ہیں ہمارے دل کی کیفیت ہی الگ ہوتی ہے، خوف خدا غالب ہوتا ہے، نیکی کے جذبات ہوتے ہیں، لیکن جب آپ کی مجلس سے ہم باہر نکلتے ہیں یا اپنے گھر والوں کے ساتھ ہوتے ہیں وہ کیفیت برقرار نہیں رہتی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، حنزلہ اگر یہ کیفیت برقرار رہے ہر وقت تو پھر تو فرشتے آ کر تم سے راستوں میں اور تمہارے بستر پر مصافحہ کرے. لیکن آپ نے فرمایا کہ ساعتاً ساعتاً، حنزلہ وقت وقت کی بات ہے. اور اس طرح ہوتا ہے کہ انسان کی کیفیت ایک جیسی نہیں رہتی، اس میں فرق آتا ہے، یہ نفاق کی علامت نہیں ہے. ان کو تسلی دی، حالانکہ حضرت حنزلہ رضی اللہ عنہ کتنے بڑے درجے کے صحابی ہیں، غسیل الملائکہ کہلاتے ہیں. اسی طریقے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، جن کے متعلق جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے، اس درجے کے صحابی ہیں. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا. یہ حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالی عنہ، یہ وہ صحابی ہے جن کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بعض راز کی چیزیں بتائی تھی، اور مدینہ منورہ میں جو منافقین تھے ان کے نام بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ عنہ کو بتائے تھے اور کسی کو نہیں بتائے. تو ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان سے ملے اور حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ حذیفہ، دیکھو میں تم سے یہ نہیں کہتا ہوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے تمہیں جو منافقین کے نام بتائے تھے تم وہ مجھے بتاؤ کون کون ہیں، کیوں یہ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک راز ہے، ایک امانت ہے، میں وہ نہیں پوچھتا، بس مجھے اتنا بتا دو کہیں اس لسٹ میں منافقین کے اس ناموں میں عمر کا نام تو نہیں ہے. یہ کون فرما رہے ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، 22 لاکھ مربع میل پر جنہوں نے حکومت کی اور جن کے متعلق حضور علیہ السلام نے فرمایا اگر میرے بعد نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا. جس راستے سے عمر گزرتا ہے شیطان اس راستے سے نہیں گزرتا. اپنے متعلق یہ حضرات اس درجہ بدگمان رہتے تھے اور اس درجہ خوفزدہ رہتے تھے. لیکن آج ہمارا معاملہ اس کے برعکس ہے. آج ہم اپنی ذات کے متعلق سب سے زیادہ مطمئن ہیں. میں طالب علم ہوں، میں علم حاصل کر رہا ہوں، لیکن آیا میں جو علوم کے لیے آداب ہے، لوازمات ہے، اصول ہے، میں ان کی پابندی کرتا ہوں یا نہیں؟ میں گناہوں سے بچتا ہوں یا نہیں؟ میں اعمال کا اہتمام کرتا ہوں یا نہیں؟ آج اس سے ہم غافل ہیں، اپنی ذات سے آج ہم غافل ہیں. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک مرید نے حضرت سے عرض کیا ایک مرتبہ کہ حضرت، جب آپ کی مجلس میں ہوتا ہوں، آپ بیان فرماتے ہیں، وعظ فرماتے ہیں، تو مجھے اس وقت ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس پوری مجلس میں مجھ سے برا انسان کوئی نہیں ہے. میں اپنے آپ کو سب سے کمتر اور سب سے بدتر تصور کرتا ہوں کہ سب سے زیادہ اس مجلس میں گناہگار انسان میں ہوں. حضرت حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ سن کر فرمایا کہ بھئی حقیقت یہ ہے کہ اس وقت میری کیفیت بھی یہی ہوتی ہے، یعنی میں بھی اپنے آپ کو سب سے کمتر تصور کرتا ہوں. یہ نہیں ہے کہ اگر میں ممبر پر بیٹھ گیا یا میں کرسی پر بیٹھ گیا یا میں لوگوں سے مخاطب ہوں تو میں ان سب سے اعلیٰ ہو گیا، وہ مجھ سے کمتر ہے، ایسا جذبہ نہیں تھا. بلکہ سب سے زیادہ قابل اصلاح اپنی ذات کو سمجھتے تھے. آج ہمارا معاملہ مصیبتی ہے اس کے برعکس ہے. آج ہمیں دوسروں میں سب سے زیادہ خرابیاں نظر آتی ہیں اور
آج ہم اپنے آپ کو سب سے اعلیٰ سمجھتے ہیں، دوسروں کو کمتر سمجھتے ہیں، حالانکہ معاملہ اس کے برعکس تھا۔ صحابہ کا، اکابرین کا، بزرگوں کا اپنی ذات کو اصلاح کا سب سے زیادہ محتاج سمجھتے تھے۔ تو ہم بھی یہ یاد رکھیں، تبھی اس وقت ہماری اصلاح ہو سکتی ہے کہ جب ہم اپنے آپ کو سب سے زیادہ قابل اصلاح سمجھیں گے کہ سب سے زیادہ اصلاح کی ضرورت مجھے ہے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا غالباً مقولہ ہے، فرماتے تھے کہ مجھے اپنے اندر جو کمی محسوس ہوتی ہے یا کمزوری، میں اسی موضوع پر بیان کرتا ہوں، اس کی برکت سے اللہ پاک میری وہ کمزوری دور فرما دیتے ہیں۔ تو یہ حقیقت ہے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسہ ہواہا وتمنى على الله۔ حقیقی عقل مند کون ہے؟ من دان نفسہ، جو اپنے نفس کو پہچان لے۔ آج نفس ہمیں گمراہ کرتا ہے، نفس ہمیں اس خوش فہمی میں رکھتا ہے کہ تمہارے اندر کوئی خرابی نہیں ہے، تمہارے اندر کوئی کمزوری نہیں ہے، کمزوری تو سب دوسروں میں ہے۔ آج ہمیں دوسروں کی برائیاں نظر آتی ہیں، لیکن آج ہم اپنے ذات کی کمزوریوں سے اور عیوب سے غافل ہیں۔ ہمارے اکابرین بزرگوں نے، مشائخ نے ایک اصطلاح لکھی ہے، دید قصور۔ اللہ پاک جسے دید قصور عطا فرما دے، یعنی وہ آنکھ جو اپنے عیوب کو دیکھنے والی ہو، یہ اللہ پاک کی بڑی نعمت ہے کہ دید قصور اللہ پاک عطا فرما دے۔ آج مصیبت یہ ہے کہ ہماری آنکھ دوسروں کے عیوب کو دیکھتی ہے، دوسروں کے عیوب کو دیکھ کر اس پر نکتہ چینی کرتی ہے، دوسروں کی حقارت ہم کرتے ہیں، لیکن خود میرا معاملہ کیا ہے، خود میری ذات میں کتنے عیوب ہیں، میں کتنی کمزوریوں کا مجموعہ ہوں، اس کی طرف سے آج میں غافل ہوں۔ تو نفس نے آج ہمیں غفلت میں رکھا ہے، نفس اور شیطان نے۔ تو فرمایا، الکیس من دان نفسہ، یہ حقیقی عقل مند وہ ہے جو اپنے نفس کے فریب میں نہ آئے، نفس کے دھوکے میں نہ آئے، اپنے نفس کو پہچانے۔ وعمل لما بعد الموت، اور موت کے بعد آنے والی حقیقی زندگی کی تیاری کر لے۔ والعاجز من اتبع نفسہ ہواہا، زار طالبین میں بھی آپ حضرات پڑھتے ہوں گے، حدیث پڑھی ہوگی، تمام طلبہ نے جو درجہ ثانیہ میں یا اس سے اوپر کے درجات میں، عاجز کئیس کی ضد ہے، نادان، نا سمجھ، عاجز۔ والعاجز من اتبع نفسہ ہواہا، عاجز کون ہے، نا سمجھ کون ہے، بیوقوف کون ہے، جو اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی کرے۔ وتمنى على الله، اور اللہ پاک سے امیدیں باندھے، عمل کوئی نہیں، نفس صرف امیدیں ہیں۔ تو یہ ناسمجھ انسان کی علامت ہوتی ہے۔ تو آج نفس اور شیطان کا معاملہ ہمارے ساتھ یہی ہے، اور شیطان ہر انسان کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے نا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، کہ شیطان انسان کے ساتھ اس طرح لگا ہوا ہے جس طرح کہ خون انسان کے جسم میں گردش کرتا ہے نا، دوڑتا ہے رگوں میں، شیطان بھی اس طرح انسان میں گردش کرتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے، دل میں وسوسے پیدا کرتا ہے، گناہوں کے خیالات دل میں ڈالتا ہے، بدگمانیاں دل میں پیدا کرتا ہے۔ اور شیطان کی کوشش کیا ہے کہ طالب علم کو علم کے راستے سے دور کر دے، اس کو علم کے راستے سے محروم کر دے۔ یاد رکھیں، سب سے شیطان کو بڑی خوشی ہوتی ہے اس سے، اس کو معلوم ہے کہ یہ طالب علم اگر دین کا صحیح علم حاصل کر لے تو یہ تو بہت ساروں کی رہنمائی کا اور ہدایت کا ذریعہ بن جائے گا۔ تو شیطان کی کوشش کیا ہے کہ طالب علم کو ورغلائے، اس کو دین کے طلب علم کے راستے سے ہٹا دے۔ اور آج اس کے بہت سارے ہتھیار ہیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ راستہ روکے گا یا آ کر زبردستی ہمیں گھر سے مدرسے نہیں آنے دے گا،
उसके पास बहुत सारे हथियार हैं। किसी को दोस्तियों में ताल्लुकात में लगा दिया, उसका दिल सबक से उचाट हो गया। किसी को बदगुमानियों में लगा दिया, अपने असातिज़ा से मुताल्लिक, बड़ों से बुज़ुर्गों से मुताल्लिक, और उसको इल्म से महरूम कर दिया। किसी को मोबाइल में और दूसरी चीज़ों में, फितनों में लगा दिया, उसको इल्म से महरूम कर दिया। किसी का जहन इस तरफ के भाई तुम पढ़ोगे तो खाओगे क्या, कमाने पे लग जाओ, उसको इल्म से महरूम कर दिया। कोई एक नहीं, उसके पास तो बीसियों हथियार है। तो इसलिए हमेशा इंसान अल्लाह पाक से डरे और अल्लाह पाक से दुआ मांगे कि अल्लाह पाक इल्म की महरूमी से महफूज रखे, याद रखे। और इसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आप इब्तदाई दर्जे में हों, दौरे में, साबिया में, सादिसा में। बाज़ दफ़ा इंसान बिल्कुल इख्तिताम तक जब आता है ना, शैतान का ज़ोर और बढ़ जाता है, दबाव बढ़ जाता है, दिल में ख्यालात डालता है। बाज़ मरतबे अच्छा भाई तुम्हें डांट दिया, भाई चलो भागो यहाँ से, अब सबक छोड़ दो, तुम्हें जो है डांटा गया, तुम्हारा तो कोई कसूर भी नहीं है, तुम्हारी तो कोई गलती भी नहीं है। हालांकि बीसियों गलतियाँ, बीसियों कसूर, लेकिन शैतान दिल में जब ये ख्याल डालता है फिर इंसान का जवाल शुरू हो जाता है, फिर इंसान के इल्म से महरूमी का सफ़र का आगाज़ हो जाता है। तो ये चीज़ें आज हम तलबा के लिए सबसे बड़ी मुसीबत और वबाल है। कसरत ताल्लुकात, कसरत ताल्लुकात का ये मरज़ याद रखें, ये हमारे हुसूल इल्म के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट है। ताल्लुकात, दोस्तियाँ, फिर चाहे बराह रास्त हो, चाहे जदीद आलात के ज़रिए से हो, फेसबुक से हो, व्हाट्सअप से हो, ये सारे फितनों के रास्ते हैं, ये सारी मुसीबतें हैं। और इंसान जब इन चीज़ों में लग जाता है, या जब इंसान आमाल वाली ज़िंदगी से गाफिल होता है, उस बदआमालियों के नतीजे में इसके दिल में बदगुमानियाँ पैदा होने लगती हैं, और इन्हीं बदगुमानियों के नतीजे में ये अपने इल्म से, अपने बड़ों के, असातिज़ा के फेस से महरूम हो जाता है। तो याद रखें कि हमेशा गुनाहों से बचने का एहतमाम करें। शैतान का ये रास्ता है, ये तरीक़ा है। आप हजरात से कहा जाता है कि भाई मोबाइल इस्तेमाल नहीं करें, बाल नाखून छोटे रखें, वक्त पर आए, यह आप हजरात के फ़ायदे के लिए उसूल। और याद रखें, जो तालिब इल्म पाबंद ज़िंदगी गुजारता है, बड़ों की मान कर चलता है, ज़िम्मेदारी से आरिस करता हूँ, वो तालिब इल्म हमेशा आमली ज़िंदगी में कामयाब रहता है। और जो इसमें कोताही करता है, चाहे कसदन करे या गफलत की वजह से करे, वो नाकाम रहता है आमली ज़िंदगी में। आप हजरात से कहा जाता है, आप हजरात की भाई हफ्ते में एक दिन मजलिस है, हफ्ते के दिन असर की नमाज के बाद कुछ वक्त के लिए, तो माशाल्लाह कुछ तलबा तो ऐसे हैं जो पाबंद हैं, अहतमाम से आते हैं, लेकिन एक बड़ी तादाद ऐसी है जो इसको नज़रअंदाज करती है। हालांकि हफ्ते वाले दिन आपसे ऐलान भी अदयानी के लिए किया जाता है, तादाद बढ़ाना तो मकसूद नहीं है, एक उसूल है, एक कानून है, आप हजरात के फ़ायदे के लिए है, ये आप हजरात के फ़ायदे के लिए मजालिस मुनाकिद की जाती है, याद रखें। और लेकिन आज मुसीबत ये है कि आज हमें कदर नहीं है। और मेरी ये बात यहाँ याद रखे, जो मैं अभी अर्ज कर रहा हूँ, हमेशा इसको याद रखे, इंशाल्लाह याद रहेगी, कि जो आज कदर नहीं करता फिर बाद में वो बड़ा भाग दौड़ करता है, इधर उधर, इधर उधर, इधर उधर, लेकिन कुछ हाथ नहीं आएगा, चाहे कहीं भी दौड़े, कहीं भी जाए। तो आज इसकी कदर कर ले। तो आज एक तबका ऐसा है कि बावजूद याद दहानी के, और बावजूद मालूम है कि ये तरतीब है इदारे की तरफ से और हमारे फ़ायदे के लिए, लेकिन एहसास नहीं है, दिल से एहसास मिट चुका है। और इंसान की सबसे बड़ी बदकिस्मती उसके दिल से एहसास ज़िया का मिट जाना है, अपने नुकसान के एहसास का मिट जाना है। वाय नाकामी मताए कारवा जाता रहा, कारवा के दिल से एहसास ज़िया जाता रहा, एहसास ज़िया का चले जाना दिल से, अपने नुकसान का एहसास, ये इंसान की सबसे बड़ी बदकिस्मती है। अल्लाह पाक सही अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
کچھ مختصر وقت کے لیے مشائخ کے ختمات شریفہ پڑھے جائیں گے، پھر اس کے بعد مختصر ذکر اور دعا ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. تمام ساتھی ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ایک مرتبہ سورہ لم نشرح پڑھ لیں. بسم الله الرحمن الرحيم. لم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سات مرتبہ پڑھیں. اللهم يا قاضي الحاجات. اللهم يا قاضي الحاجات. سات مرتبہ پڑھ. اللهم يا كافي المهمات. اللهم يا كافي المهمات. سات مرتبہ پڑھ. اللهم يا دافع البليات. اللهم يا دافع البليات. سات مرتبہ پڑھ. اللهم يا شافي الامراض. اللهم يا شافي الامراض. سات مرتبہ پڑھ. اللهم يا رفيع الدرجات. اللهم يا رفيع الدرجات. سات مرتبہ پڑھ. اللهم يا مجيب الدعوات. اللهم يا مجيب الدعوات. سات مرتبہ پڑھ. اللهم يا ارحم الراحمين. اللهم يا ارحم الراحمين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم. تین مرتبہ پڑھ. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھ. يا خفي اللطف ادركني بلطفك الخفي. يا خفي اللطف ادركني بلطفك الخفي. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھ. لا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة الا بالله. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھے ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو فضل على المؤمنين. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو فضل على المؤمنين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. تین مرتبہ پڑھے یا لطیفاً بخلقه یا علیماً بخلقه یا خبیراً بخلقه. الطف بنا یا لطیف یا علیم یا خبیر. یا لطیفاً بخلقه یا علیماً بخلقه یا خبیراً بخلقه. الطف بنا یا لطیف یا علیم یا خبیر. لطیفاً بخلقه یا علیماً بخلقه یا خبیراً بخلقه. الطف بنا یا لطیف یا علیم یا خبیر. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھے إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھے. الله ولي الذين آمنوا. الله ولي الذين آمنوا. ولي الذين آمنوا. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. تین مرتبہ پڑھے. والله ولي المؤمنين. والله ولي المؤمنين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. تین مرتبہ پڑھے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت علی ابراہیم. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما بارکت علی ابراہیم. تین مرتبہ پڑھے. یا لطیف یا خبیر یا ودود یا شکور. یا لطیف یا خبیر یا ودود یا شکور. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت علی ابراہیم. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما بارکت علی ابراہیم. تین مرتبہ پڑھے. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الكافرین. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. یہ جتنے ختمات شریفہ پڑھے گئے ہیں اس کا ثواب ہم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے تمام صحابہ اکرام خصوصاً خلفاء راشدین تابعین تبع تابعین اس امت کے محدثین مفسرین فقہاء ائمہ مجتہدین ائمہ اربعہ اور سلاسل اربعہ سلسلہ نقشبندیہ چشتیہ قادریہ سہروردیہ کے تمام مشائخ کو اور اپنے تمام اساتذہ کرام کو اپنے تمام مشائخ کو اپنے تمام عزیز اقربا دوست احباب کو اپنے والدین کو خصوصاً اپنے حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اس کا ایصال ثواب کرتے ہیں. اللہ پاک تمام حضرات کو کامل درجے میں اس کا ثواب عطا فرمائے. اب کچھ وقت کے لیے ذکر و مراقبہ کریں گے. تمام ساتھی آنکھوں کو بند کر لیں, سروں کو جھکا لیں, زبان کو تالو سے لگا لیں اور اپنے دل میں خیال کرے کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے انوارات فیوزات
برکات اتر رہے ہیں میرے دل میں سما رہے ہیں اور میرے دل سے گناہوں کا زنگ ظلمات میل کچیل دور ہو رہا ہے اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ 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 رہوں میں غفلت سے دور مولا اتار دل میں وہ نور مولا رہوں میں غفلت سے دور مولا اتار دل میں وہ نور مولا میں بد نگاہی سے باز آؤں میں بد نگاہی سے باز آؤں عطا ہو ایسا شعور مولا عطا ہو ایسا شعور مولا رہوں میں غفلت سے دور مولا اتار دل میں وہ نور مولا میں غیر محرم کو دیکھتا تھا میں غیر محرم کو دیکھتا تھا معاف کر دے قصور مولا معاف کر دے قصور مولا رہوں میں غفلت سے دور مولا اتار دل میں وہ نور مولا میں تیری عظمت کے گیت گاؤں میں تیری عظمت کے گیت گاؤں عطا ہو ایسا شعور مولا عطا ہو ایسا شعور مولا رہوں میں غفلت سے دور مولا اتار دل میں وہ نور مولا زبان پہ جاری ہو ذکر تیرا زبان پہ جاری ہو ذکر تیرا ہو دل میں اس کا ظہور مولا ہے دل ہو دل میں اس کا ظہور مولا رہوں میں غفلت سے دور مولا اتار دل میں وہ نور مولا توفیق ہر ایک امتی کو توفیق ہر ایک امتی کو دے پیروی یہ حضور مولا دے پیروی یہ حضور مولا رہوں میں غفلت سے دور مولا اتار دل میں وہ نور مولا اخلاص تقوی عافیت سے اخلاص تقوی عافیت سے نبھاؤ دینی امور مولا نبھاؤ دینی امور مولا رہوں میں غفلت سے دور مولا اتار دل میں وہ نور مولا رہوں میں غفلت سے دور مولا اتار دل میں وہ نور مولا
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہراً باطناً چھوٹے بڑے ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے اے اللہ جتنی لغزشیں کوتاہیاں ہوئے گناہ کیے ہیں اللہ توبہ تائب ہوتے ہیں اے اللہ ہماری توبہ کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما دے یہاں پڑھنے والے ایک ایک طالب علم کو دین کے صحیح علم عطا فرما دے اے اللہ سب کو عالم بعمل بنا دے دین کا خادم بنا دے دین کا عالم بنا دے دین پر عمل کرنے علم پر عمل کرنے والا بنا دے جتنے بیمار ہیں گھروں میں اسپتالوں میں ہیں اللہ پاک سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما دے جتنے اموات المؤمنین دنیا سے جا چکے ہیں اللہ سب کی مغفرت فرما دے ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما دے وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین